السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ، میں حافظ راشد، آپ دیکھ رہے ہیں صحرائے مدینہ۔ امید کرتا ہوں بالکل خیر و عافیت سے ہوں گے، جہاں بھی ہوں گے ایمان کی سلامتی کے ساتھ ہوں گے۔ دعا ہے اللہ رب العزت سے آپ سب دیکھنے والوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، دعا ہے رب الجلال سے میرے اور آپ کے دلوں کو نور سے روشن کر دیں۔ آج میں حاضر ہوں کلاس نمبر 18 کے ساتھ، تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے آپ اس چینل کو سبسکرائب اور لائک شیئر کریں، پھر کرتے ہیں ویڈیو شروع۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تختی نمبر 2 مرکبات، کلاس نمبر 18، ملے جلے دو یا دو سے زیادہ لکھے ہوئے حروف کو مرکبات کہتے ہیں۔ تختی نمبر 2 کا سبق ہے ہمارا 5واں اور کلاسز نمبر ہے 18۔ آج کا سبق ہے جی، نمبر 1، موٹا ہا ادا کریں گے دل سے، ہا یا ہا با، ایک ایک الف کی مقدار ہے، یا ہا با با ہا الف با ہا میم، میم کی مقدار 5 الف ہے، دال دال، جیم دال، دونوں حرفوں کی مقدار برابر ہے۔ پھر سے پڑھتا ہوں، ہا یا ہا با با ہا الف با ہا میم، دال دال، جیم دال، خذال، را، موٹا کریں گے پر پڑھیں گے، را، زا، سیٹی والا حرف سیٹی دے کے، زا، دونوں دانتوں کو بند کر کے آپس میں ملا کے پیچھے زبان کی نوک لگائیں گے، سختی پیدا کرنے سے سیٹی ہوتی ہے، ز ر جیم ر، خز یا ر، خذال ر، ز ر، جیم ر، خز یا ر، تز سین، سیٹی دیں گے، سین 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 لام سین لام۔ آج کا تھا یہ ہمارا سبق، پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ آپ کی دعاؤں کا طلبگار حافظ راشد، فی امان اللہ۔